अस्सलाम वालेकुम, इस्लामाबाद टॉक्स में खुशामदीद। आज एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे एक संगीन गलती की, और ये गलती उमूमन मामूली नहीं समझी जाती। ये एक गैर मामूली गलती है, क्योंकि उसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। हाँ जी, मैं बात कर रहा हूँ आज के अहम ख़बर की। अंसार आबादी साहब ने जो जंग में रिपोर्ट की है, और मैं ये क्यों कहता हूँ कि ये गैर मामूली गलती है, क्योंकि अखबार में जब एक ख़बर छपती है तो वो मुख्तलिफ़ मराहिल से गुज़रती हुई आती है, और फिर उसके बाद फ़ाइनल प्रिंट में जाने से पहले उनका एक प्रिंट लिया जाता है और प्रूफ रीडिंग की जाती है, और प्रूफ रीडिंग के बाद उस खबर को ओके किया जाता है ताकि वो प्रिंटिंग के लिए चले जाए। तो ये एक और उमूमन उमूमन इसमें ये भी देखा गया है कि रिपोर्टर की इसमें कोई गलती नहीं होती, जो डेस्क में मौजूद लोग होते हैं उनकी गलती होती है। लेकिन इस केस में मुझे नहीं लग रहा, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब जो हैं वो इस तरह की गलती नहीं कर सकते हैं। उनको इन केस का उनकी रिपोर्टिंग हम इन केसों के ऊपर देख चुके हैं। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे, क्या इमरान खान के लिए जो डील ऑफ़र्स की थी तारिक फ़ज़ल चौधरी साहब ने, उस डील का क्या हुआ? और वो तारिक फ़ज़ल चौधरी साहब ख़ुद अपनी तरफ से पेश कर रहे थे, अपनी पार्टी के बिहाफ़ पे पेश कर रहे थे, या उमूमन जो हमारे यहाँ और देखा जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट, उनका केस जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं। तो जब मुबैना तौर पर ये मैं आपको बताऊँ, क्योंकि यहाँ पर भी अगर आप देखें तो आज की ख़बर में भी वो कहते हैं कि महाज़ आराई की पॉलिसी तब्दील होने तक रिलीफ़ का इम्कान नहीं। तो अगर आप महाज़ आराई तक रिलीफ़ नहीं दे सकते, इट्स मीन के कानून के साथ उसका कोई लेना देना नहीं है। और ये वो मैं ख़बर बता रहा हूँ जो अंसार अब्बासी साहब ने आज रिपोर्ट किया हुआ है। अब इस ख़बर में गलती कहाँ हुई है? ये ख़बर हमें बताते हैं कि इमरान खान जो है ना, अगले साल भी और उसके बाद भी जेल में रहेंगे। उनके बाहर आने के चांसेस बहुत कम हैं। और फिर उन्होंने एक केस का हवाला दिया कि वो अभी तक अपीलों की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपीलों के लिए मंजूर ही नहीं हुआ, समाज के लिए मुकर्रर ही नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पे उन्होंने गलती की, यहाँ पे अल-कादर ट्रस्ट की जगह उन्होंने बताया अल अज़ीज़ा ट्रस्ट केस। अब अल अज़ीज़ा ट्रस्ट केस हम सबको पता है कि वो शरीफ ख़ानदान के बारे में है, ना कि इमरान खान और पीटीआई के बारे में। इसमें अगर आप उसमें जाएँ, तफ़सील में जाएँ, तो आपको पता चल जाएगा कि ये नेब ने रेफ़रेंस दायर किया हुआ था, और उस रेफ़रेंस का फिर कैसे रिज़ल्ट आया वो सब एक हिस्सा है। लेकिन वो हम उस पे किसी और वीडियो में हम बात करेंगे। आज की जो मैं बात कर रहा हूँ वो ये है कि इन्होंने यहाँ पर अल-कादर ट्रस्ट की जगह अल अज़ीज़िया ट्रस्ट कह दिया। ये वेबसाइट पे भी आया, ये हार्ड कॉपी, जैसे मेरे पास अभी ये हार्ड कॉपी है, तो इसमें भी छप गया। फिर ट्विटर पे लोगों ने उन पे तनकीद की। मैं माज़रत चाहूँगा, क्योंकि ट्विटर का नाम अभी एक्स है, तो मैं इस पे माज़रत चाहता हूँ। एक्स पे लोगों ने जब तनकीद की, तो इन्होंने जो ऑनलाइन एडिशन होता है, उस पे ये इन्होंने अल अज़ीज़ा को अल-कादर कर लिया। मतलब ये कि इन्होंने मान लिया कि हाँ, हमसे गलती हुई है। यहाँ तक तो बात ठीक है। जो सीनियर सहाफ़ी हैं, वो इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं? और ये खबर बिल्कुल 3 दिन बाद आ गई। 22 अक्टूबर को एक और खबर आती है, जब तारिक फ़ज़ल चौधरी साहब हम न्यूज़ के एक मकबूल प्रोग्राम फ़ैसला आपका, जो जो होस्ट हैं उसकी अस्मा शिराज़ी साहिबा, उसके प्रोग्राम में कहते हैं कि इमरान खान को बनीगाला मुंतकिल करने के लिए हम तैयार हैं। पीटीआई दरख्वास्त दें, हम उनको शिफ्ट कर देंगे। जब उन्होंने मेज़बान ने पूछा तारिक फ़ज़ल चौधरी साहब से कि आपने कभी पहले भी बात की है? कहना हाँ, हमने पहले भी किया, लेकिन उन्हें कोई दरख्वास्त दी नहीं है। तो फिर उसने कहा कि हाँ, इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने ये डील उनको ऑफ़र की है। तो इसके लिए तो वो उन्होंने खुले उसमें कह दिया कि ये डील पहले भी ऑफ़र हुई थी, और ये डील जो है अभी पीटीआई वाले इस पर कुछ कह नहीं सकते, या वो अभी इसको मान नहीं रहे हैं, बकौल आसमा शिराज़ी साहिबा का, कि उन्होंने इस डील को मानने से इनकार कर दिया। अगर मैं आपको फर्दर कुछ बताऊँ जो अंसार अब्बासी साहब के खबर के बारे में, जो सीनियर सहाफ़ी हैं और दूसरे जो सारिफ़ीन हैं, वो क्या सोचते हैं, तो रियाज़ुल हक साहब हैं, वो लिखते हैं अपने एक्स पोस्ट पर कि अंसार अब्बासी साहब की खबर पढ़कर ये अंदाज़ा नहीं हुआ कि ये उनका तज्ज़िया है या खबर है। फिर कहते हैं कि ज़राए के मुताबिक जब कोई गैर मामूली अदालती या सियासी पेशरफ्त नहीं होती,
عدالتی کارروائیوں کے موجودہ وقت کا اندازہ بتاتا ہے کہ عمران خان کی قید 2026 تک بلکہ اس سے آگے بھی جا سکتی ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کا تجزیہ ہے یا سیکیورٹی ذرائع نے اس کو بتایا ہے یا کیا ہے، مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی۔ ایک اور سینئر صحافی ہے، وہ اس پہ لکھتے ہیں، اور اس نے تو بہت ہی خطرناک تنقید کی جو میں سمجھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں مجھے لگتا ہے انصار عباسی صاحب بھی صبح اٹھ کر یہ خبر پڑھی ہوگی کہ ان کے نام سے یہ آج اخبار میں چھپی ہے۔ جنگ اخبار میں اب ایسا ہونا عام بات ہے۔ وہ اپنی طرف سے یہ کہہ رہا ہے، کہتے ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کا متعارف کردہ نیا تحقیقاتی فارمیٹ ہے جس میں آپ اپنی خواہش کو خبر بنا کر پیش کر سکتے ہیں جو اخباروں میں چھپ جاتی ہے۔ میں نے تو یہ بھی خود دیکھا ہے کہ انصار عباسی اپنی ماضی قریب میں کی گئی 2 خبروں کو ملا کر ایک نئی تیسری خبر بنا کے شائع کروا دیتے ہیں۔ یہ ان کی اپنی ذاتی رائے ہے، لیکن میں ان کی خبروں کو فالو کرتا ہوں۔ میں خود ایک جرنلسٹ ہوں اور میں ان کی خبروں میں کبھی بھی اس طرح کی کوئی چیز نہیں دیکھی۔ یہ سعید بلوچ صاحب کی اپنی ذاتی رائے ہے۔ ایک اور صارف لکھتے ہیں، اس نے تو اس سے بھی ایک ہٹ کے آپ کو بتایا۔ وہ کہتے ہیں کہ واٹس ایپ پر خبر آنے کا نتیجہ ملاحظہ کریں، اور جس غلطی کی میں نے بات کی وہ بالکل یہی کہتے ہیں کہ لگتا ہے عمران خان کے خلاف بنائے گئے مقدمات کم بڑھ گئے تھے کہ جنگ اخبار نے نواز شریف کے خلاف بننے والے العزیزیہ ریفرنس کو بھی عمران خان کے کھاتے میں ڈال دیا۔ یہ کوئی معمولی غلطی نہیں بلکہ صحافتی نااہلی اور غیر ذمہ دارانہ کی کلی مثال ہے۔ ایک خبر سے جنگ گروپ نے اور انصار عباسی کی قابلیت اور تحقیقاتی صحافت کا پول کھول کے رکھ دیا ہے۔ جب خبریں رپورٹرز کی بجائے واٹس ایپ گروپ سے لی جائیں تو پھر نتائج ایسے ہی مضحک خیز نکلتے ہیں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ایک صارف لکھتے ہیں۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اپنے جو ان کا آن لائن ایڈیشن ہے اس میں پھر انہوں نے اس کو ٹھیک کر دیا، اور جو ہارڈ کاپی ہے اور جو صبح کے ٹائم ان کی آن لائن ایڈیشن تھی اس میں انہوں نے العزیزیہ ٹرسٹ ہی لکھا تھا۔ ٹھیک ہے سر۔ ایک اور چیز ہے جو وہ ہے خرم اقبال صاحب ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ صبح آن لائن ایڈیشن میں العزیزیہ ٹرسٹ کیس تھا، شائع شدہ اخبار میں بھی العزیزیہ ہی تھا۔ تنقید کے بعد جنگ اخبار کو آن لائن ایڈیشن میں العزیزیہ کو القادر کرنا پڑا۔ پھر آگے لکھتے ہیں کہ غلطی چھپانے کے لیے کتنی پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں لیکن بے سود۔ اب میں اگر ان چیزوں کا خلاصہ آپ کو بتاؤں یا اس پہ ایک انالیسس دوں اپنا، تو میں نے بہت سارے لوگوں سے یہ سنتے ہوئے دیکھا ہے جو ٹویٹر پہ بھی ایکس اکاؤنٹ پہ بھی، فیس بک پر بھی، اپنے ولاگ پہ بھی یہ بتاتے ہیں، اور آج کل کے خبر میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کا جو ایک بیانیہ ہے وہ اس میں اگر نرمی لے کے آئیں گے تو شاید اس کے لیے کچھ ریلیف مل جائے۔ یا ہم نے اس سے پہلے بھی پڑھا تھا کہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ سوشل میڈیا اور کچھ عرصے کے لیے آپ خاموش ہو جائیں۔ جب آپ یہ سب کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو ہم جیل سے بھی باہر کر دیں اور آپ کو بنی گالہ بھی شفٹ کر لیں، یا آپ پختونخوا کسی جگہ پر آپ کو شفٹ کر لیں۔ لیکن کچھ لوگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ عمران خان کا ماننا یہ ہے کہ وہ عدالتوں سے ان سارے کیسز سے کو نمٹا کے باہر نکلیں، نہ کہ اس طرح ان کو ڈیل، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ پھر ان کی لیگیسی میں اور دوسری پارٹی کی جو لیگیسی ہے اس میں کیا فرق رہ جائے گا۔ میں پھر یہ کہوں گا کہ اس طرح کی غلطیاں ہو جاتی ہے، بعض الفاظ اوپر نیچے ہو جاتے ہیں، لیکن چونکہ یہ خبر جو تھی وہ اخبار سے تھی، اور اخبار میں آپ کو میں نے ایک پروسیس بتایا کہ اس پروسیس سے یہ چیزیں گزر کر پھر پبلش ہوتی ہے، عوام کے پاس آتی ہے، تو یہ جتنے لوگ بھی سارے اس میں انوالو ہیں ان سب کی یہ غلطی ہے۔ اور میں دوسرے یہ چیز پہ یہ سمجھتا ہوں کہ طارق فضل چودھری صاحب وہ جب اس طرح کی وہ کرتے ہیں، بات بتاتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں، اور ان کے لوگ بھی کچھ ایسا کہتے ہیں، کیونکہ اس کو میں نے سوشل میڈیا پر اور دوسرے لوگوں کے منہ سے خود سنا ہے، لیکن چونکہ ابھی میرے پاس ان کے وہ کلپس نہیں ہیں یا وہ نہیں ہے، تو میں ان کے جو وہ ہے ایگزیکٹ ورڈز کی طے وہ میں نہیں بتا سکتا، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا قانون سے زیادہ، مبینہ طور پر قانون سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ سے جڑی ہوئی ہے۔ جب آپ ان کی خوشنودی ایک دفعہ حاصل کر لیں گے، جب آپ ان کی چیزیں ایک دفعہ حاصل کر لیں گے تو پھر وہ آپ کے لیے نرمی لا سکتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ یہ سب چیزیں بات ہی اپنی جگہ، لیکن ہم نے ڈی جی ایس پی آر
اور ان کی پریس ریلیز سے یہ پتہ چلا ہے کہ ان کا اس سے لینا کچھ نہیں ہے، یہ صرف اور صرف قانونی اور عدالتوں کی حد تک ہے، اور ان کا اس سارے معاملے میں، اسٹیبلشمنٹ کا اس کے سارے معاملے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اس کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔